الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الاخلاص في, في القول والعمل، اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولكل من اعاننا في طلب العلم ووالدينا ووالديهم والحاضرين والمسلمين جميعا. اما بعد اج ان شاء الله تعالى همني میت کو غسل دینے کا طریقہ اور پھر میت کو قبر میں دفنانے کا طریقہ سیکھیں گے انشاءاللہ اچھا انسان جب فوت ہونے لگ جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فوت ہونے سے پہلے پہلے موتاکم لا الہ الا اللہ اچھا اس کا طریقہ کیا ہے طریقہ یہ ہے کہ انسان اس شخص کے پاس آئے جو فوت ہونے لگا اور اس سے بات کریں کیسے ہو ٹھیک ہو اگر وہ بات کر سکتا ہو بات نہیں کر سکتا تو اس کے پاس ویسے بیٹھ کے ابتداءن. لا الہ الا اللہ تاکہ اس کو لا الہ الا اللہ یاد ہو جائے اس کو بتانا نہیں ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو بس لا الہ الا اللہ ادھر مصروف ہو کے ادھر ادھر اور لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہنا تاکہ وہ وہ بھی لا الہ الا اللہ پڑھے ہوگی پہلی بات یہ ہے اس کے بعد انسان جب فوت ہو جائے تو اس کا منہ کھلا رہ جاتا ہے اور آنکھیں بھی کھلی رہ جاتی ہیں کیونکہ یہ فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ فرشتے روح لے کے جا رہے ہیں تو سب سے پہلا کام آپ یہ کریں میت کا مو بند کریں اور آنکھیں بند کریں جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا اچھا اس کے بعد دوسرا کام تیسرا کام پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ فوت ہونے کے آدھا گھنٹہ بعد آپ نے میت کا یہ ہاتھ جو ہے یہ تھوڑا سا ہلانا ہے ایسے تاکہ یہ نرم رہیں اور یہ انگلیاں بھی آپ نے تھوڑے بہت ہلانے ہیں ہاں دوسرا ہاتھ پھر ہلانا ہے اب یہ انسان فوت ہو چکا ہے صحیح ہے تاکہ یہ ٹھنڈا نہ ہو جائے ٹھنڈا ہونے سے پہلے پہلے آپ یہ تھوڑا بہت ہلائیں حرکت دیں اس کو بسم اللہ بسم اللہ اچھا اس کے بعد میت کو اب غسل دینے لگے ہم اس میں جو ہے تین چار پانچ دس گھنٹے گزر گئے ہر آدھے گھنٹے بعد جو ہے آپ نے تھوڑا بہت اس کو ہلانا ہے ایسے تاکہ غسل دیتے وقت آسانی ہو نرمی سے پھر ہلا ہلائیں ہاں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اچھا اب غسل شروع کریں گے انشاءاللہ اچھا غسل دینے سے پہلے میت کا جو لباس ہے وہ اتارنا میت کا لباس ہٹانا میت کا لباس ہٹانے کے لیے چادر لے کے آپ ادھر ہم نے کیا کرنا ہے کمیز اتار اتار لیں گے پہلے کمیز اتارنے کے لیے اگر آپ اتار سکتے ہیں تو اتار دیں پہلا طریقہ یہ ہے نہیں ہو سکتا ہے تو کینچی لے کے اس کو آپ کاٹ بھی سکتے ہیں اچھا شلوار اتارنے کے لیے کوئی چادر لے لیں, لیں چادر کو ایسے ڈال کے چادر ایسے ڈالیں ہاں یہ ہاتھ اس کے اوپر کر دیں ہاں بسم اللہ بسم اللہ اس کے بعد اب کسی کو نظر نہیں آئے یہاں پہ ایک ہاتھ ڈال کے یہاں سے نالا کھول کھولنا ہے نالا کھول سکے تو صحیح نہیں تو پھر کینچی کے ساتھ کاٹ دیں پھر شلوار آرام سے کھینچ کے آپ سائیڈ پہ رکھیں اب میت جو ہیں یہ انسان غسل کے لیے بالکل تیار ہیں اچھا سب سے پہلا کام جو ہم نے کرنا ہے یہاں پہ سوچنے کی بات ہے ہم جو تکبر بھی کرتے ہیں دنیا میں رب العالمین کی نافرمانی بھی کرتے ہیں آج ہمارے کپڑے کوئی اور اتار رہے ہیں ہماری شلوار بھی کوئی اور اتار رہا ہے سبحان اللہ یہ ہماری اوقات ہے یہ ہماری اصلیت ہیں آگے ہمارے ساتھ کیا ہوگا ملّہ بھی علم لیکن ابھی ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے اور آج تک ہمیں لوگ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب پروفیسر صاحب چودھری صاحب اب آج اس وقت ہمیں کوئی یہ نہیں کہتا چودری صاحب کہاں ہے کہتے میت کو اٹھاؤ میت کو رکھو میت کہاں ہیں میت یہ ہی ہمارے سارے القابات ختم ہو گئے تو یہ ہماری اصلیت ہے اچھا آتے ہیں اپنے کام کی طرف سب سے پہلے اس کو وضو کروانا ہے وضو کروانے سے پہلے استنجا کروائیں گے تین کام ہم نے کرنا غسل دینے کے لیے وضو لازمی ہے وضو کے لیے استنجا استنجا کا طریقہ کیا ہے استنجا کا اب دیکھیں استنجا بھی ہمیں کوئی اور کروا رہا ہے سبحان اللہ یہ انسان کی اوقات ہیں اچھا استنجا کروانے سے پہلے ہم میت کو تھوڑا سا اٹھائیں گے تاکہ پیٹ میں اگر کوئی اضافی چیز ہو کچھ ہو تو وہ ابھی خارج ہو جائے بعد میں کفن پہنانے کے بعد خارج نہ ہو جائے بعد میں کوئی تکلیف نہ ہو اس کو آرام سے اٹھا کے بسم اللہ بسم اللہ یہاں سے آرام سے دبانا ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم, اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ, بسم اللہ, استغفر اللہ اب اس کے بعد پھر پانی لے کے ادھر پانی جی یہاں جو ہے کپڑے کے بنے دستانے بھی ملتے ہیں وہ بھی صحیح ہے کپڑے کے بنائے ہوتے ہیں سادہ وہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے جس طرح آپ کو میسر ہو جو بھی آپ کو میسر ہو وہ پہنیں یہ دستانے پہننے کے دو فائدے ہیں پہلا فائدہ یہ ہے کہ جو گندگی خارج ہوئی ہیں میت سے وہ آپ کے ہاتھ کے ساتھ ٹچ نہیں ہو دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا ہاتھ میت کے جسم کے ساتھ میت کے اعضاء کے ساتھ ٹچ نہ ہو درمیان میں کوئی فاصل ہو اچھا اب ایسے کر کے لاو پانی بسم اللہ لاو اور پانی جا مکمل ہو گیا اس کا اب اس کو وضو کروائیں گے ہم سب سے پہلے انسان جب وضو کرتا ہے تو کیا کرتا ہے ہاتھ دھوتا ہے تو ہم اس کے بھی ہاتھ دھوئیں گے آو پانی ڈالو بس بس. پہلے دائیں ہاتھ اس کے بعد بایاں ہاتھ بس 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 کافی ہے اس کے بعد کلی کرنی ہے کلی کے لیے روئی لے کے اس کو گیلا کریں میت کے منہ میں ہاں زیادہ پانی نہیں ڈالنا تاکہ اس کے منہ میں پانی نہ جائے صحیح ہے ہاں کلے ہو گئے اب اس کے بعد ناک میں ہاں اس کے بعد کیا کرنا ہے چہرہ دھونا ہے ڈالو پانی ادھر لاو ادھر اس کے بعد دائیں ہاتھ مکمل بازو ہاں بس بس. بس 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 اس کے بعد مسا ادھر اس کے بعد پاؤں دونوں ہاں ڈالو پانی थोड़ा, थोड़ा اس کے بعد اب میت کو ہم غسل دیں گے اچھا دونوں ہاتھوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے میت کے دائیں جانب ہم پانی ڈالیں گے اس سے پہلے جو ہے اس کا سر گیلا کریں گے جو بال ہیں وغیرہ ہاں اب دائیں سائیڈ ڈالو پانی جلدی کرو ڈالو پانی ادھر. اب, ادھر اب یہاں سے ہو گیا اندر پانی ڈالو اندر ڈالو ایسے کر کے ہاں تاکہ اندر تک جسم گلا ہو جائے آدھا ادھر سے ڈالو بس آدھا ادھر سے ڈالو آؤ ادھر ہو گیا اب نیچے رہتا ہے نیچے باقی ہے پانی لے کے آؤ میت کو ایسے بسم اللہ اب ایسے کر کے یہ کپڑا خود ادھر آئے گا میت کا جسم نظر نہیں آئے گا عورت نظر نہیں آئے ہاں ڈالو پانی ایسے ڈال کے ہاں نیچے تک پہنچ جائے ادھر بھی ڈالو ہاں لے کے آؤ بسم اللہ ڈالو ادھر بس ادھر سے ڈالو اٹھانا نہیں ہے اس کو بسم اللہ اب ادھر دوسرے سائیڈ پہ ڈالو پانی اب تھوڑا سا پانی لے کے اب ادھر اندر ڈالو ہاں ادھر ڈالو اب نیچے یہ جسم با یہ ہاں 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 ڈالو ڈالو, ڈالو بس میت کا جسم نظر نہیں آیا یہ عورت نظر نہیں آیا کپڑا ڈالنے کا یہ فائدہ ہے اچھا اب اس کے بعد کیا کرنا غسل میت کا مکمل ہو گیا اب اس کے بعد میت کو ہم کفن پہنائیں گے یہ میت کے میت کو غسل دینے کا طریقہ ہے اب اس کے بعد کفن کا طریقہ اگر آپ آپ کے پاس بیری کے پتے ہیں وہ آپ ڈالیں اس میں کافور بھی ڈالیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے یہ تو اچھی بات ہے نہ ہو آپ کے پاس تو آپ اس کے جگہ پہ صابن بھی استعمال کر سکتے ہیں شیمپو بھی استعمال کر سکتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے نہ بھی استعمال کریں ضرورت نہ ہو جسم صاف ہو ضرورت نہ ہو تو استعمال نہ کریں کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ بات سمجھ آئی اچھا اب کفن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں حکم دیا ہے کفن کے بارے میں وہ یہ ہے کہ کفن صرف اور صرف سادہ تین کپڑے ہو تین چادریں ہوں تین چادر ہو بس یہ ایک چادر ہاں دوسری چادر لے کے آؤ یہ دوسری چادر اور یہ تیسری چادر بازار میں جو تیار کفن ملتا ہے تو اس میں قمیض بھی بنائی ہوتی ہے لیکن قمیض جو ہیں وہ صحیح طریقہ نہیں ہے نبوی طریقہ یہ ہے کہ صرف سادہ تین کپڑے ہوں تین چادریں ہوں یہ مرد اور عورت کا کوئی فرق نہیں ہے اس میں مرد کے لیے عورت کے لیے دونوں بچہ ہو بڑا ہو احرام کے حالت میں ہو کوئی انسان تو اس کا سر نہیں ڈھانپنا باقی جو ہیں سب کا یہی طریقہ ہے اچھا اب میت کو اٹھا کے ہم نے یہاں پہ رکھنا ہے تھوڑا سا اضافی کپڑا بھی ساتھ رکھ لیں کیونکہ کبھی کبھی ضرورت پڑ سکتی ہے تو یہ آپ اٹھا کے درمیان میں یہاں پہ رکھیں میت کے بالکل درمیانی حصے میں کیونکہ ممکن ہے کہ میت کے جسم سے کوئی چیز خارج ہو تو آپ پہلے سے احتیاطی تدابیر یہاں پہ رکھ لیں اگر کوئی انسان پیٹ کی بیماری کے وجہ سے فوت ہوا ہو تو اس کے تو چانسز اور زیادہ ہیں پھر وہ پلاسٹک کے جو ملتے ہیں وہ پلاسٹک وہ نیچے رکھنا ہے آپ نے اس کے اوپر کپڑا رکھیں اور روئی رکھیں اور ساتھ جو ہیں آپ کوئی عطر وغیرہ ہو خوشبو وہ بھی یہاں پہ رکھیں اگر جسم سے کوئی چیز خارج ہو بھی جائے تو کسی کو پتہ نہ چلے لوگوں کو پتہ نہ چلے اچھا درمیان میں یہ اضافی کپڑا رکھیں اس پہ خوشبو وغیرہ ڈالیں کفن گیلا نہ ہو جائے چادر کو ہٹائیں گے چادر کو ہٹانے کے لیے اوپر سے یہ چادر ڈالیں اب دوسری چادر کھینچو اس کو ہاں اس کو پکڑ کے ایسے آرام سے کھینچو اس کو ہاں بسم اللہ ہاں اب دوسری چادر آ گئی تاکہ کفن گیلا نہ ہو اب اٹھاؤ اس کو اٹھاؤ میت کو ہاں آرام سے آرام سے آرام سے ہاں بسم اللہ ہاں اب یہاں پہ رکھے اس کے بعد یہ چاہے دائیں طرف سے آپ پہلے ڈالیں چاہے بائیں طرف سے دونوں سے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اچھا ایسے کر کے ہاں دوسرا دوسرا بھی بند کریں اب تیسرا یہاں سے اور یہ بھی یہاں سے پھر اس کے بعد نکالیں گے یہ ایسے کر کے یہ ایسے کر کے اب اس کے اندر وہ کپڑا باقی ہے کپڑے کو نکالنے کے لیے پھر اب یہاں سے ہاتھ ڈال کے آرام سے یہ کپڑا باہر نکالیں اچھا باندھنے کے لیے سفید کپ سفید ہو تو زیادہ بہتر ہے نہیں بنائے چلو ادھر لے کے آٹو تھوڑا سا اچھا اب یہاں پہ پہلے یہ باندھ لیں ایسے باندھ کے باندھو یہاں پہ گرا لگاؤ بڑا ادھر چاہیے ہوگا درمیان میں اس کو درمیان کے لیے رکھو چلو صحیح ہے بس صحیح ہے صحیح ہے ہاں اچھا اب اس کے بعد اس کا چہرہ آپ کھول سکتے ہیں تاکہ لوگ دیکھ لیں بسم اللہ بسم اللہ اچھا اگر اگر میت بیمار ہو ایکسیڈنٹ کی وجہ سے فوت ہو جائے یا کوئی بیماری ہو بیماری کی وجہ سے فوت ہوا ہو تو پھر پھر روئی لے کے اس کے ناک میں روئی رکھو ایسے کر کے بسم اللہ اچھا اس کے بعد ایک درمیان میں بھی ڈالو یہ درمیان میں سے ہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے باندھ لو ابھی باندھو اس کو ہاتھ بھی باندھو ہاں لگاؤ گیرا بس صحیح ہے اتنا زیادہ ٹائٹ ناکر. صحیح ہے اچھا اب میت کو ہم نے کفن پہنایا اب میت کو اٹھا کے اب میت کو اٹھانے کا طریقہ یہ ہے کہ چارپائی کو تین چار بندے جتنے بھی ہوں چار چھ میت کو اٹھانے کا طریقہ یہ ہے کہ جس نے اٹھانا ہے میت کو وہ سارے مل کے میت کو اٹھائیں ایسا نہ کریں میت گر نہ جائے یہاں سے کوئی اٹھاؤ یہاں سے اب بعض لوگ ہوتے ہیں یہاں سے اٹھاتے ہیں تو ادھر سے آپ نہ, نہ نہیں اٹھائیں آپ دونوں اٹھائیں تو میت کا گرنے کا خطرہ ہوتا ہے نہیں چاروں مل کے اٹھائیں ہاں اٹھاؤ مل کے آرام سے بسم اللہ ہاں اوپر رکھو اچھا لے کے جانے کا طریقہ یہ ہے اٹھانے کا طریقہ یہ ہے یہاں کندھے پہ آپ رکھیں تو آپ پہ بوجھ نہیں بنے گا یہ کندھے پہ رکھیں جس طرح اس نے کندھے پہ رکھا ہوا ہے کندے پہ رکھیں آپ بھی کندے پہ رکھیں آپ بھی کندے پہ ہاں ہاں بسم اللہ لے کے آئیں بسم اللہ اچھا صبر رکھو ادھر میت اچھا نماز جنازہ کا طریقہ یہ ہے صف بنائیں نا آپ صف بناؤ اچھا قبرستان میں جب دیکھیں نماز جنازہ مسجد میں پڑھانا چاہتے ہیں یا کھلے میدان میں یا قبرستان میں جائز ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے اچھا قبرستان میں جاتے ہوئے وہ تو پھر بعد میں بتلاؤں نا جب میت کو لے کے جائیں قبرستان کی دعا اچھا جنازے کا طریقہ یہ ہے امام میت کے سر کے پاس کھڑا ہو جائے میت کا سر جو ہے امام کے دائیں ہاتھ دائیں سائڈ پہ ہوگا جب قبلے کی طرف رکھیں اس کو سر دوسرے سائڈ پہ نہ رکھیں ادھر رکھیں میت امام کے دائیں سائڈ پہ اچھا اب جنازے کا طریقہ یہ ہے جنازے میں چار تکبیرات ہیں پہلے تکبیر کے بعد پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ ڈائریکٹ سور فاتحہ شروع کرنا اس کے بعد مختصر صورت اور درمیان میں اللہم باعد بینی و بینہ شروع میں یا سبحانک اللہ بحمد کا یہ دعائیں نہیں پڑھنی اس کے بعد دوسری تکبیر دوسری تکبیر کے بعد درود اور تیسری تکبیر اس کے بعد دعائیں میت کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے اور چوتھی تکبیر اس کے بعد سلام خر مختصر صاحب مختصراً مختصراً کر لیں آپ کر لیں آپ ہاں جی کر لیں آپ بھی نماز پڑھیں ساتھ پیچھو جاؤ اللہ ہاں کافی لید کرو سر ہاں اس کے بعد دعائیں اچھا جنازے کا طریقہ جنازے کا طریقہ یہ ہے کہ سلام ایک سائیڈ پہ ہو بہتر یہ ہے اگر دونوں سائیڈوں پہ سلام پہرے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے ویسے بہتر یہ ہے کہ ایک سائیڈ پہ ہی ہو ہاں اچھا یہ بات ہو گئی اس کے بعد اگلی بات یہ ہے کہ آپ کسی نئے علاقے پہ جائیں نئے علاقے میں جائیں آپ نے وہ کام نہیں کرنا جس کی وجہ سے جو ہے لڑائی اور جھگڑا بن جائے انتشار پیدا ہو جائے آپ ایسا کام نہ کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پہ عمل کرنے کے لیے آپ پہلے لوگوں کو سمجھائیں پہلے سمجھائیں درست درست دیں اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ عمل کریں یہ نہ ہو کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو بھی چھوڑ دیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چھوڑ دیں گے صحیح ہے جی آپ کے عمل کی وجہ سے مقبرے میں کوئی نصیحت نہ کریں نصیحت نہ کریں مقبرے میں مقبرہ نصیحت کی جگہ نہیں ہے نصیحت تلاوت القرآن وغیرہ, وغیرہ وغیرہ نوافل وغیرہ یہ سارے مسجد میں گھر میں دوسرے جگہ پہ مقبرے میں نہیں نصیحت نہ کریں مقبرہ نصیحت کی جگہ نہیں ہے کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو آؤ دیکھ لیں ایک ایک کر کے آؤ بھائی یہاں سے لائن بنا کے آؤ کوئی بوسا بھی لے سکتا ہے بوسا بھی لے سکتا ہے میت یہاں سے یہاں سے مرد صحیح ہے جاؤ ہاں یہ تو اگر عورت ہو تو پھر درمیان میں کھڑا ہونا ہے صحیح ہے درمیان میں مرد کے لیے سر کے پاس ہاں یہ دعا بھی ہے کون سے؟ جنازے, جنازے؟ قبرستان ہاں قبرستان میں داخل ہوتے ہوئے قبرستان کی دعا وہ بھی پڑھنی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دو دعائیں ثابت ہیں دونوں میں سے جو بھی آپ پڑھیں دونوں صحیح ہیں نہیں نہیں قرآن کی تلاوت صحیح نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے یہ

منع <تقاف> نہ بھی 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 ہی کریں نہ ہی کریں لوگ پریشان ہوتے ہیں ان کا والد فوت ہوا آپ کسی کو کہتے ہو کہ نہ کرو وہ آگے سے مکہ مارتا ہے نہیں نہیں اس طرح نہ کرو بس صرف بعد میں سمجھاؤ اس کو دعائیں ذرا ایک اچھا دعا السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانشاء اللہ بکم لاحقون نسأل اللہ نسأل اللہ نسأل اللہ نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ یہ دعا پڑھ کے مقبرے میں داخل ہو جائیں قبر میں دفنانے کے لیے ہم لے کے جاتے ہیں قبر میں دفنانے کا طریقہ کیا ہے میت کو قبر میں اتارنے کا طریقہ یہ ہے میت کو قبر میں کوئی اتارنا چاہتا تو پانچ باتوں کا خیال رکھیں پانچ چیزوں کا سب سے پہلا کام جو کرنا ہے وہ یہ میت کو قبر کے اس سائٹ سے لے کے آنا جہاں پہ میت کے پاؤں آئیں گے وہاں سے میت کو رکھنا ہے اور میت کا سر پہلے قبر میں داخل ہو جائے پہلی بات کیا ہے میت کو ٹانگوں کی طرف سے لے کے آئیں اور میت کا سر پہلے قبر میں رکھیں دائیں سائٹ سے یا بائیں سائٹ سے میت کو نہیں رکھنا سمجھ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے صحابہ کا طریقہ یہ ہے اور بہتر یہ ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے جس طرف سے بھی رکھیں لیکن بہتر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے کہ یہاں سے رکھیں یہ بات سمجھ آ گئی اچھا میت کو اٹھائیں آپ لے کے آئیں ادھر نہیں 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 چادر ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے یا مرد ہو مرد ہو یا عورت ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے چادروں کی ضرورت نہیں ہے اٹھاؤ آپ اٹھاؤ ادھر بس ادھر رکھو اب میت کو لے کے آؤ ادھر ہاں اٹھاؤ میت کو پہلے یہ یہ باندھو ایسے ڈانپو ہاں اس کے بعد ہاں بسم اللہ میت کو اٹھاؤ بسم اللہ ہاں بسم, بسم اللہ ہاں یہ ٹانگوں کی طرف سے میت کو لے کے آئیں بسم اللہ ہاں بسم اللہ میت کو قبر میں رکھ کے پہلا کام ہم نے کیا کیا ٹانگوں کی طرف سے لے کے آئیں دوسرا کام ہم نے یہ کرنا رکھتے وقت دعا پڑھیں بسم اللہ وعلا ملت رسول اللہ بسم اللہ وَعَلَى مِلَّةِ رَسُولِ رسول اللہ میت کو ہم نے رکھا تیسرا کام ہم نے یہ کرنا میت کو رکھے قبلے کی طرف رخ کرنا اس کا ہاں اس میت کو ایسے کرو مکمل ایسے کرنا ہے تو اس کو مکمل قبلے کی طرف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو دی... قبر کی دیوار کے ساتھ آپ لگائیں اس کو لے کے آؤ پیچھے بسم اللہ. ہاں قبر کی دیوار کے ساتھ اس کو ٹچ کریں اس کا کمر جو ہے کمر یہ دیوار کے ساتھ لگے تاکہ بالکل قبلے کی طرف ہو یہ ابھی بالکل قبلے کی طرف ہے صحیح ہے اچھا قبر کی دو طریقے ہیں ایک شق اور لحد لحد میں بھی یہی کرنا ہے اور شق میں بھی یہی کرنا ہے بات سمجھ آ گئی شق ہو یا لحد ہو دونوں میں اسی طرح کرنا ہے میت کو بالکل ایسے رکھنا ہے کتنے کام ہو گئے یہ خالی نہیں, نہیں نہیں مکمل جسم کرنا ہے کتنے کتنی باتیں ہو گئی تین باتیں ٹانگوں کی طرف سے لے کے آئیں okay. پھر ہم نے دعا پڑی okay. اس کے بعد ہم نے قبلے کے طرف کیا اس کو اچھا چوتی بات یہ ہے کہ مٹی وہی ڈالنی ہے جو یہاں سے اتاری گئی تھی اضافی مٹی نہیں ڈالنی کتنی باتیں ہو گئی اچھا okay. پانچواں کام یہ کرنا ہے مٹی ڈال کے اس کے بعد اس کے سر کے سائیڈ پہ کوئی پتھر کوئی چیز رکھیں علامت کے طور پہ تاکہ لوگوں کو بعد میں پتا چلے کہ یہ قبر ہیں اور یہاں پہ میت ہے تاکہ اس کی عزت کریں اس پہ کوئی بیٹھے نہیں کوئی کھیلے نہیں یہاں پہ یہ کتنی باتیں ہو گئی؟ ایک مرتبہ پھر سنتے ہیں شروع سے پہلے نمبر پہ ٹانگوں کی طرف سے لے کے آنا ہے میت کا سر پہلے قبر میں اتارنا ہے یہ پہلی بات دوسری بات دعا پڑھنی ہے کون سی دعا بسم اللہ و ملت اللہ وصول اللہ اور تیسری بات میت کو قبلے کی طرف کرنا ہے قبلہ رخ میت کو رکھنا ہے قبلہ رخ مطلب میت کا کمر جو ہے یہ قبر کی دیوار کے ساتھ بالکل ٹچ ہو جائے تاکہ یہ بالکل سیدھا رہے قبلے کے طرف ہاں اور چوتھی بات نہیں یہ بعد میں بتاتا ہوں ابھی ہے چوتھی بات یہ ہے کہ مٹی وہی ڈالنی ہے جو یہاں سے اتاری تھی اضافی مٹی نہیں ڈالنی اور پانچویں بات یہ ہے کہ علامت کے طور پہ کوئی چیز رکھنی ہے اچھا یہاں پہ مسئلہ یہ ہے یہ جو ہم نے میت کو باندھا تھا اس کے ساتھ کیا کریں گے یہ کفن کو کفن کو کھولنے سے بچانے کے لیے اس کے ساتھ کیا کریں گے اگر آپ کھولیں تو اچھی بات ہیں کھول لیں یہ نہ کھولیں رہ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے صحیح ہے بہتر یہ ہے کہ کھولیں تو آخری کام یہ کریں گے ہم اس کو کھول کے کھول کے نکالنے کی بھی ضرورت نہیں ہے ایسے ہی چھوڑ دیں اس کو بھی کھول کے چھوڑ دیں اس کو بھی کھول کے چھوڑ دیں ایسے ہی اب کوئی سوال ہیں نہیں نہیں دونوں صحیح ہے بھی صحیح ہے اور مسنم بھی صحیح ہے قبر کے دو طریقے ہیں قبر بنانے کے ایک مسطح بالکل مسطح درمیان سے جو ہیں وہ اینٹ رکھ کے بالکل مسطح بنانا اور دوسرا جو ہیں وہ مسنم بنانا مسنم اور مسطح دونوں صحیح ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے نیچے نہیں قبر میں نیچے کوئی کپڑا نہیں ڈالنا نہ کپڑا نہ گھاس کچھ بھی نہیں نیچے نہیں چٹائی بھی نہیں ڈالنی کچھ بھی نہیں ڈالنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے انہوں نے کپڑا رکھا تھا صحابہ کے مشورے پہ نہیں بعد میں انہوں نے کہا کہ مجھے اچھا نہیں لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد جو ہے وہ زمین پہ ایسے ہی رکھا جائے تو انہوں نے بغیر پوچھے یہ رکھا تھا بغیر صحابہ کو بتائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ نہیں ہے صحابہ کا طریقہ یہ نہیں ہے نیچے کوئی چیز بچھانا کچھ بھی نہیں بچھانا جو بھی ہو لکڑی کے ہو مٹی کے ہو ہاں وہ نہ ہو وہ تو صحیح ہے لیکن رکھیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے وہ قبر کو پختہ کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ جو رکھتے ہیں پختہ کرنے کے لیے یا صرف مٹی کو ڈھانپنے کے لیے روکنے کے لیے وہاں بس اس کے لیے ہوتا ہے کہ مٹی اندر نہ چلی جائے مسئلہ نہیں ہے اس میں بعض علماء اس پہ جو ہیں کرتے ہیں لیکن مسئلہ نہیں ہے اس میں کیونکہ وہ رکھتے ہیں صرف اور صرف مٹی کو روکنے کے لیے قبر کو پکا کرنے کے لیے نہیں رکھتے ہیں پھر کوئی حرج نہیں ہے صحیح ہے لیکن وہ قبر کو پکی کرتے ہیں نا جو فوق حاجہ ہیں جو تحت الحاجہ ہیں اس میں تو مسئلہ نہیں ہے بس صحیح ہے ہاں نہیں پھول نہیں ڈالنے کچھ بھی نہیں ڈالنے قبر کے اوپر کچھ بھی نہیں کچھ بھی نہیں ہاں <میت> <فشبوں> قبر <بردان استعمال> کے اندر نہیں میت کے جسم پہ خوشبو لگائیں ہاں اچھی بات ہے میت کے جسم پہ خوشبو لگائیں فرشتے آئیں گے میت کے پاس اچھا آخری بات آخری بات یہ ہے آخری بات یہاں میت کو دفنا دفناتے وقت م... میت کو دفناتے وقت دعا کرنا میت کے لیے علیحدہ علیحدہ اجتماعی نہیں علیحدہ علیحدہ دعا بھی کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس اسل اس کے لیے دعا کرنی چاہیے صحیح ہے اکیلے اکیلے اجتماعی دعا نہ کریں